बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शाहिद जमील, नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज हम बात करेंगे 5 जनवरी 1949 यानी यौम हक़ हुर्रियत। यूनाइटेड नेशन ने 5 जनवरी 1949 को एक करारदाद लिखी, एक करारदाद पास की, जिसमें ये मेंशन किया, जिसमें ये लिखा गया कि जी कश्मीर का फ़ैसला जो है ना ख़ुद कश्मीरी अपने वोट से करेंगे, अपने हक़ से करेंगे। तो 7 दहाइयों से ज़्यादा इस रेजोल्यूशन को हो चुके हैं, लेकिन आज तक जो है ना इस पे अमल दरामद नहीं हो सका। तो ये एक मज़म्मती वीडियो जो है ना वो मैं आज बना रहा हूँ कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती और यूनाइटेड नेशन को याद दहानी के तौर पर। उसी सिलसिले में यहाँ तहरीक कश्मीर नॉर्वे ने यहाँ पर एक सेमिनार का एहतमाम किया गुज़श्ता दिनों। उस सेमिनार में ये यौम हक़ हुर्रियत को उस पर डिस्कस किया गया। प्लस ये है कि गज़ा में जो बिगड़ती सिचुएशन है, गज़ा में जो तशवीशनाक सिचुएशन है, उस पर भी बात हुई। ये सेमिनार करवाने का मकसद यूनाइटेड नेशन को याद दहानी करवाना है कि आपने एक रेजोल्यूशन पास की थी आज से 70-75 साल पहले, तो उस पर आज तक अमल दरामद नहीं हो सका। प्लस ये है कि हमने साथ में इसराइल को भी जो है ना वो उसकी मज़म्मत करनी है, उसको झंझोड़ना है। दुनिया के जो अमन के जो चैम्पियन हैं उनको बताना है, उनको झंझोड़ना है कि आप जो है ना ये जंग जो है ना वो रोकने में अपना किरदार अदा करें। अच्छा जी, मैं आपको बताता चलूँ कि गज़ा में जो बिगड़ती सिचुएशन है, जो तशवीशनाक सिचुएशन है, जो खून की होली जो खेली जा रही है, अभी तक वहाँ पर 7 अक्टूबर से लेके आज 19 जनवरी है, तो मेरा ख्याल है 4 माह से ज़्यादा जो है ना वो वक्त जो है ना वो गुजर चुका है। तो अब आप देख लें कि 4-4.5 महीने में इन्होंने 22 से 23 हज़ार बेगुनाह लोगों का जो है ना खून बहाया है, जिसमें से 7 से 8 हज़ार बच्चे जो है ना वो शामिल हैं। तो उसके मुकाबले में उन लोगों का तो कोई नुकसान नहीं हुआ, बाकी इन लोगों का इन्होंने जनाब सारा कुछ जना तबाह व बर्बाद कर दिया, नेस्त नबूद कर दिया। और जो सितम ज़रीफ़ी की बात है कि कोई बोलता नहीं है, कोई बात नहीं कर रहा। यूरोप के बहुत से लोग हैं, बहुत से ममालिक हैं, पार्लियामेंट्स हैं, बहुत से इदारे हैं जो सियासी और गैर सियासी जो लोग हैं, इदारे हैं, उन लोगों को इसमें आवाज़ उठानी चाहिए, अपना हक़ अदा करना चाहिए, लेकिन कोई खातिर ख्वाह जाना इसमें कोई पेशरफ्त नहीं हो रही। नॉर्वे आपको पता है बड़ा अमन पसंद मुल्क है। यहाँ पे नॉर्वे में अमन का अवार्ड जो है ना वो दिया जाता है। तो नॉर्वे ने फ़लस्तीन के सिलसिले में बड़ी जो है ना वो हमायत की है। इससे पहले भी आज तक इन्होंने जो है ना वो नॉर्वेजियन जो अवाम है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, गवर्नमेंट तो शायद इतना ज़्यादा जो है ना वो इसमें नहीं रखती, इतना एहसास नहीं है उसमें। जो अवाम है ना उसने यहाँ पर दर्जनों, बीसियों, सैकड़ों के हिसाब से जो है ना प्रोटेस्ट किए, हर शहर में, हर फोरम पर, हर जगह पे। अभी रिसेंटली यहाँ बहुत बड़ा एक प्रोटेस्ट हुआ। उससे पहले यहाँ पर हर हफ्ते, हर रोज़ प्रोटेस्ट होते हैं। पार्लियामेंट के बाहर जो है ना परमानेंट एक प्रोटेस्ट गाह एक बन चुकी हुई है। तो अब आते हैं जी दोबारा उस सेमिनार की तरफ। तो सेमिनार में तकरीबन 40-50 अफराद ने शिरकत की। जो स्टेज सेक्रेटरी थे जनाब रफ़ाकत अली, वो एक बहुत बड़ा नाम है जी तहरीक कश्मीर, उन्होंने बड़ा काम किया जी। उन्होंने अपने मेहमानों को खुशामदीद कहा। तिलावत कलाम पाक से जो है ना इस इवेंट का आगाज़ हुआ। जो तहरीक कश्मीर नॉर्वे के सदर हैं सैयद शाह हुसैन कादमी साहब ने मज़म्मत की, इसराइल के जो मज़ालम हैं उनकी मज़म्मत की, और जो कश्मीरियों पर जुल्म हो रहे हैं उसकी मज़म्मत की। 5 जनवरी 1949 को जो यौम करारदाद, जो यौम यकजहती, ये हक़ हुर्रियत का जो दिन है, उसको याद दहानी के तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा को याद कराने के लिए जो है ना उन्होंने कहा कि जी इस पे फ़ैसला जो है ना वो जल्दी होना चाहिए। हम हर साल जो है ना इसका प्रोटेस्ट करते हैं, लेकिन आज तक किसी मुल्क ने, किसी लोगों ने इसमें रोल नहीं प्ले किया। इसमें ख़िताब में जो नायब सदर राजा मकबूल हुसैन साहब ने भी जो है ना वो कुछ इसी तरह कहा कि जी कश्मीर के जो मज़ालम है उसकी हम मज़म्मत करते हैं, फ़लस्तीन में जो मज़ालम चल रहे हैं उनकी हम मज़म्मत करते हैं। उन्होंने ट्रिब्यूट भी पेश किया पाकिस्तान एम्बेसी को, कि उन्होंने कहा कि रिसेंटली कश्मीर के सिलसिले में पाकिस्तानी एम्बेसी ने जितना जो काम किया है वो काबिल सताइश है। हाजी नासिर साहब जो जनरल सेक्रेटरी हैं इस तहरीक कश्मीर के, उन्होंने भी इस बात का जो है ना वो कहा, इसी बात को दोहराया कि जी किसी को भी जो है ना वो ये नज़र नहीं आ रहा कि 70-75 साल
گزر چکے ہیں، اور بھارت جو ہے نا اس کی ہٹ دھرمی جو ہے نا وہ ہمیشہ سامنے رہتی ہے، اور یو این کا جو چہرہ ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ جو جوائنٹ سیکرٹری ہیں جی ملک حمزہ عوان صاحب نے بھی جو ہے نا وہ اس سیمینار میں جو ہے نا وہ فلسطین کے لوگوں کو جو ہے نا وہ حمایت کی، اور کشمیر پہ ہونے والے ظلم کو جو ہے نا وہ مذمت انہوں نے کی۔ ایمبیسی آف پاکستان سے تشریف لائے جناب ویلفیئر تھاشی ہمارے عزت مآب جناب آصف حمید صاحب، وہ بھی اس پروگرام کا حصہ تھے۔ انہوں نے بھی جناب اپنا خطاب کیا اس سیمینار سے، انہوں نے خراج تحسین پیش کیا کہ اتنی ٹھنڈ میں، اتنی سردی میں -21 میں لوگوں نے جو ہے نا وہ پارٹیسپیٹ کی، تو یہ محبت ہے آپ لوگوں کو کشمیر کے ساتھ۔ اور انہوں نے 14 فروری کو یہاں پر ایک کار ریلی ہو رہی ہے سنڈے کو، تو اس میں بھی پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے انہوں نے لوگوں کو کہا۔ اس کے علاوہ انہوں نے غزہ کی جو سچویشن ہے اس پہ انہوں نے بات کی۔ اس کے علاوہ جو پروگرام کی جو مین گیسٹ تھی ہماری سفیر پاکستان محترمہ سعدیہ الطاف قاضی صاحبہ، انہوں نے بھی جو ہے نا وہ ٹریبیوٹ پیش کیا سارے لوگوں کو کہ آپ لوگ اس کاز کو آپ جگائے رکھے ہیں۔ پلس انہوں نے جو ہے نا وہ مذمت کی غزہ میں بگڑتی سچویشن ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی ناروے ایک امن پسند ملک ہے، اور ہم ناروے میں رہتے ہیں، یہاں کے لوگوں کو دن رات جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں، لیکن گورنمنٹ جو ہے نا وہ خاطر خواہ اس میں نہیں رول پلے کر رہی، تو ہم جو ہے نا وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرواتے ہیں اور جھنجھوڑتے ہیں گورنمنٹ کو بھی کہ وہ بھی اس میں جو ہے نا وہ اپنا رول پلے کرے۔ وہ غزہ کی سچویشن پر بھی کافی جو ہے نا وہ فکر مند تھی، انہوں نے فلسطینی جارحیت کی انہوں نے مذمت بھی کی۔ اس میں 2 اور شخصیات نے بھی شمولیت اختیار کی، انہوں نے بھی خطاب کیا۔ ایک تھی لین خطیب جو ہے نا وہ ایک نوجوان لڑکی ہیں یہاں کی، اور وہ فلسطین کمیٹی کی ہیڈ ہیں۔ ان کی سربراہی میں یہاں پر سینکڑوں کے حساب سے یہاں پر پروٹیسٹ جو ہے نا وہ ہو چکے ہیں۔ تو انہوں نے بھی اپنی شمولیت میں یہی کہا کہ جی ہم فلسطین کی حمایت جو ہے نا وہ جاری رکھیں گے، اور دن رات جو ہے نا ہم اپنے پروٹیسٹ جو ہے نا وہ ریکارڈ کرواتے رہیں گے۔ اور انہوں نے بڑا خوشائند یہ کہا کہ جی سفیر پاکستان جو ہے نا وہ اس سیمینار کا حصہ ہیں، تو انہوں نے بڑا جو ہے نا پسند کیا کہ آپ لوگ جو ہے نا اتنی درد کے ساتھ جو ہے نا اس سیمینار کا حصہ ہیں۔ اس کے علاوہ سوشل ایکٹیوسٹ ہیں یہ رانا عیسیٰ، یہ بھی ایک یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کر رہی ہیں، مشرق وسطیٰ کے تعلق ہے، تو انہوں نے بھی جو ہے نا وہ پروٹیسٹ کو جو ہے نا وہ جو فلسطین کی جو حمایت ہے انہوں نے اس میں بہت کچھ کہا، اور کشمیر میں ہونے والے مظالم کو بھی جو ہے نا انہوں نے اس کی مذمت کی۔ جو اس میں جو اور ایک خاص بات اس سیمینار میں یہ تھی کہ جو میڈیا کے جو لوگ ہیں ان کو جو ہے نا وہ تعریفی جو ہے نا وہ اسناد پیش کی گئی۔ اس میں ہمارے جو یہاں ناروے میں جو سینئر ہمارے رہنما ہیں محترم خالد نذیر بٹ صاحب، ان کو بھی انہوں نے اعزازی ایک اسناد دی۔ انہوں نے ان کی بڑی گراں قدر جو ہے نا وہ خدمات ہیں تحریک کشمیر کے لیے یہاں پر، بلکہ انہوں نے شروع ہی اس کام کو انہوں نے ہی یہاں پہ کیا تھا۔ عقیل قادر صاحب کو بھی ایک تعریفی اسناد ملی۔ عقیل قادر صاحب دنیا نیوز سے منسلک ہیں، میڈیا کے بڑے متحرک یہاں پر کام کرنے والے ہیں، میں بڑا ریگارڈ کرتا ہوں ان کا۔ اس کے بعد انعام اللہ سیٹھی صاحب ہیں جو تحریک کشمیر کے میڈیا کوارڈینیٹر ہیں، ان کو بھی ایک سند ملی، اور وہ بڑا لکھتے ہیں، بڑا بولتے ہیں، بڑی کوریج کرتے ہیں، تو میں بھی ان کا بڑا مداح ہوں جی۔ اور اس کے بعد جی نور پاک میڈیا کے عامر لطیف بٹ صاحب، عامر لطیف بٹ بڑا ایک متحرک نام ہے یہاں کا میڈیا کا، وہ ہر پلیٹ فارم میں ہر جگہ پہ موجود ہوتے ہیں، تو میں ان کو بھی تعریفی سند ملی، میں ان کو بھی بڑا پسند کرتا ہوں ان کی ورکنگ کو۔ اس کے علاوہ جی ناصر اکبر صاحب جو جنگ لندن سے جو ہے نا وہ منسلک ہیں، جنگ اخبار سے منسلک ہیں، تو وہ بھی یہاں پر جو ہے نا کافی لمبے عرصے سے جو ہے وہ رپورٹنگ کر رہے ہیں۔ تو ایک خاص بات جو میں یہاں پر ضرور مینشن کرنا چاہوں گا کہ وہ یہ ہے کہ پاک ناروے نیوز کو بھی جو ہے نا وہ اس کو بھی جو ہے نا وہ سراہا گیا اس کی ورکنگ کو، اور اس کو بھی جو ہے نا وہ سرٹیفکیٹ میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جی تحریک کشمیر ناروے کا، کہ جنہوں نے ہمیں جو ہے نا وہ عزت بخشی اور اس ہمیں تعریفی سند دی۔ اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ میں اپنی پوری ٹیم کا جو ہے نا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو دن رات جو ہے نا وہ اس کی رپورٹنگ کر رہے ہیں، اس کو لکھ رہے ہیں، اس کی ایڈیٹنگ کر رہے ہیں، اس کو
اس کو متحرک رکھا ہوا ہے اس کاز کو. تو میں پوری ٹیم کو مبارکباد بھی دینا چاہتا ہوں, شکریہ بھی ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے توسط سے کہ ہم لوگوں کو یہاں پر ریکگنائزیشن ملی. تحریک کشمیر ناروے کا میں شکر گزار ہوں, اور سفیر پاکستان سعدیہ الطاف قاضی صاحب, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ جی کہ آپ پروگرام میں آئیں, آپ نے عزت بخشی اور یہ سند بھی جو ہے نا اپنے ہاتھوں سے جو ہے نا وہ مجھے پیش کی. تو میں بڑا شکر گزار ہوں. آخر میں دعا گو ہوں کہ مسئلہ کشمیر حل ہو, مسئلہ فلسطین بھی حل ہو. ہماری چھوٹی چھوٹی یہ کوششیں ہیں جی, اللہ قبول و منظور کرے جی. اور آپ لوگ بھی دنیا کے ہر کونے میں رہ کے, آپ لوگ دنیا کے کسی بھی کونے پہ ہوں, ہر پلیٹ فارم پہ اپنی آواز اٹھائیں. لکھنے والا لکھے, بولنے والا بولے, ہر انداز سے جو ہے نا وہ اس کام کو جو ہے نا وہ سپورٹ کرنی چاہیے جی. جزاکم اللہ, اپنی دعا میں یاد رکھیے گا جی. انشاءاللہ ملتے ہیں جی کسی اور ویڈیو میں. میرے اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے گا, لائک بھی کر لیجئے گا, اور اپنے کمنٹس میں ضرور لکھیے گا کہ آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی ہے. تھینک یو سو مچ, جزاکم اللہ جی, خدا حافظ.